कैंपस कम्युनिकेटर के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मदिया यूनुस। नाजरीन, किसी भी इंस्टीट्यूट को चलाने के लिए फाइनेंस डिपार्टमेंट की ज़रूरत होती है, तो आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है मिस्टर माशूक अहमद सिद्दीकी, जो कि डायरेक्टर ऑफ फाइनेंस हैं सिंध यूनिवर्सिटी के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं यहाँ हूँ अपने ख्यालात का इजहार करूँ। थैंक यू सर। सर, सबसे पहले आप अपनी अर्ली लाइफ के बारे में बताएं। माय नेटिव प्लेस जो है वो रूरल एरिया है और मैंने एजुकेशन जो है रूरल एरिया से हासिल की। उसके बाद मैंने यहाँ से महाराजा यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी से BE इन इलेक्ट्रॉनिक्स में की। उसके बाद मैं इसी यूनिवर्सिटी से MA इकनॉमिक्स की, BSc फिज़िक्स की। उसके बाद मैंने यहाँ से मास्टर इन मैनेजमेंट भी की और आई इंटेंड्स टू डू माई PhD इन मैनेजमेंट। ड्यूरिंग माई स्टडीज़ इट वाज माई एम टू वर्क इन द यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध स्पेशली। सर, अब आपके काम के हवाले से बात करते हैं। एज अ फाइनेंस डायरेक्टर आपको यहाँ पर कौन कौन से काम सौंपे गए हैं? एज अ डायरेक्टर फिनांस, असल में फ़िनांस जो होता है बेसिकली वो आपको मैं समझाऊँ कि किसी भी इदारे की रीढ़ की हड्डी होती है। जैसे जिस्म में रीढ़ की हड्डी बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, उस पे बेस करती है हर चीज़। तो इस तरह हमारी जो भी इदारों की फ़िनांस विंग होती है या डिपार्टमेंट होती है, वो उस इदारे को चलाने में मुआविन ख़ास होती है और वो उस इदारे की जो भी अखराजात होती हैं उनका हिसाब किताब रखना, कहाँ से हासिल हो रही हैं वो देखना, अखराजात को कंट्रोल करना। तो हम लोग इस चीज़ को A to Z जो है फ़िनांस विंग होती है जो हर मराहिल में इंतज़ामिया की मदद करती है। और हमारी विंग माशाल्लाह कंप्यूटराइज्ड है और हम जा रहे हैं ज़्यादा कंप्यूटराइजेशन। मुख्तलिफ़ शोबाजात हमारे जो भी हैं, ख़ास तौर पर पेंशन, उसको हम अभी कंप्यूटराइज़ करने जा रहे हैं और उससे फ़वाइद भी हासिल होंगे क्योंकि दुनिया जा रही है आगे और हम लोग जो है ना वो उससे पीछे नहीं रह सकते। अगर हम रहेंगे तो हम मुकाबला नहीं कर सकते और आगे जो ज़माना आ रहा है वो बहुत कॉम्पिटिटिव दौर आ रहा है, कंपटीशन हो रही है। आज बच्चे से पूछें, बच्चा भी जानता है कि नेट कैसे खोला जाता है, कंप्यूटर पे कैसे काम किया जाता है। तो हमारा बेसिक काम है फ़िनांस का, किसी एक ख़ास शोबे से नहीं है। मतलब हर किसी जो भी ज़िंदगी के जो भी शोबाजात के मसाइल हैं उसमें फ़िनांस के बग़ैर कोई चीज़ नहीं होती। सर, पिछले 2 सालों में यूनिवर्सिटी में बहुत से तरक्याती काम हुए हैं, तो इस पर कितना इन्वेस्टमेंट हुआ है? असल में ये जो तरक्यात का मैं आपको पहले तो तारीख़ बता दूं कि हमारे मज़हर हक सिद्दीकी साहब जैसे वाइस चांसलर बन के आए तो उन्होंने आते ही उनका एक एम है, इनका एक मकसद है। वो अपने आप को, मैंने जब भी उनको सुना है, वो खादम तैलीम अपने आप को कह के, खादम आला तैलीम कह के बहुत खुश होते हैं और माशाल्लाह वो उनका तजुर्बा भी बहुत है। तो उनके आने से समझें कि जैसे 4 चांद लग जाते हैं हमारे इदारे को लगे। वो मुख्तलिफ़ स्कीम्स बना के गए, बिलियंस ऑफ रुपीज़ हमारे यहाँ पे अखराजात हुए और अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे हमें हायर एजुकेशन कमीशन ने हमें स्पॉन्सर किया, उन्होंने दिया। और ये जो भी बिल्डिंग और ये जो इलाके आप सरसुस शादाब देख रहे हैं, ये मज़हर हक सिद्दीकी साहब का ख्वाब है और एज़ अ वाइस चांसलर माशाल्लाह उन्होंने जो खिदमात यूनिवर्सिटी के लिए दे रहे हैं और दी हैं पिछले ज़मानों में, उनकी मिसाल कोई नहीं मिलती। क्योंकि होता है ये कि अगर घर का अफराद में से घर का कोई बड़ा है, वो अगर सलीक़ामंद और होशियार है तो वो घर तरक्की करता है, पीछे नहीं हटता तरक्की से और उसके जो भी मकीन होते हैं वो बहुत खुश होते हैं। इस तरह यूनिवर्सिटी में, हमारी इस यूनिवर्सिटी की मिसालें दी जाती है। कोई ज़माना था जब मैं महरान में पढ़ता था, मुझे आज भी याद है कि महरान की मिसालें दिया करते थे लोग। ये 92 का था ज़माना, 91 का था और सिंध यूनिवर्सिटी में आए दिन झगड़े भी होते थे और एजुकेशन और बाइकाट और ये वो। अब कल्चर माशाल्लाह चेंज हो गया है। वाइस चांसलर साहब के अभी और भी ख्वाब हैं, यहाँ तक कि आप देखें कि ये तकरीबन हमारी बिल्डिंगों का 100% रेशो बढ़ गया है। अभी कैंपसेस बन रही हैं हमारी। आप अगर बदीन जाएंगी तो मुझे याद है, मैं ख़ुद उसका एक मेंबर रहा हूँ कि बदीन में कैंपस हमारा खुला है, ख़ास तौर पर लड़कियों के लिए मसाइल कम हुए हैं। मीरपुखास में अभी स्टार्ट हो रही है कैंपस।
تو بلینس آف روپیز ہمارے یہاں لگے ہیں، جو بھی آپ کو بلڈنگیں نظر آ رہی ہیں، اور الحمدللہ ابھی اور آگے اور بھی زمانہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیے گا کہ یہ آپ کو چاروں طرف جو ہے نا ایجوکیشن سٹی نظر آئے گی۔ سر پلاننگز کے بارے میں بتائیں کہ آئندہ کے لیے کیا پلاننگز اور ہو رہی ہیں؟ اب آئندہ کے بارے میں ایک تو ہمارا مین فوکس ہے میپو خاص کیمپس، وہاں 5 ہمارے شعبہ جات ہیں جو کہ انشاءاللہ اس میں آئی ٹی بھی ہے، اس میں کمپیوٹر سائنس بھی ہے، اس میں ہمارا ایک مطلب بی کام بھی ہے، اس میں بی اے بھی ہے، MBA بھی ہے، اور دوسرا اس کے علاوہ ہم جو ہے نا ان کو اپنا مختلف بلڈنگوں کو ہم ایکسٹینشن بھی دے رہے ہیں۔ یہ نہیں کہ خالی ہم نے چھوڑ دیا، ہم نے اپنی پرانی بلڈنگ نہیں چھوڑنی، کیونکہ وہ بھی ہمارا ایک اثاثہ ہے۔ اور یہ سب سے بڑی بات یہ کہ جب بھی میں میٹنگ کرتا ہوں وائس چانسلر صاحب سے، تو وہ کہتے ہیں کہ پرانی چیزیں جو ہیں آپ کا اثاثہ ہیں، ان کو نہیں چھوڑنا کہ نئی کی طرف آپ بھاگیں، ان کو بھی ہم رینوویٹ کر رہے ہیں، رینوویشن جاری ہے۔ اور شاگردوں کی سہولیات کے لیے آپ دیکھیں سب سے پہلے انٹرنیٹ ہم نے فری کی، حتیٰ کہ 5 روپیز از نتھنگ، 5 روپیز پر آور۔ ہم نے لیبری کو یہاں تک کہ ایک دن مجھے جنریٹر کے بارے میں وائس چانسلر صاحب کا حکم ہوا کہ آپ جائیں اور جنریٹر ارینج کریں، اور یہ بچے جو ہے نا رات تک یہاں ہونے چاہیے، کیونکہ گورنمنٹ نے کیا ہوا تھا اپنا لوڈ شیڈنگ، اس کو بھی ہم سمجھیں گے مسائل کو مسئلہ رہنے نہیں دیتے، مسئلہ آیا تو ہم سمجھتے ہیں ہمارا دشمن سامنے ہے، اس کو کل کرنا ہے ہمیں، تو ہم اس کو گرپ کر لیتے ہیں۔ اللہ کے کرم سے ہم اس پہ باقاعدہ اپنے ٹیم کے سربراہ پہ ہمیں فخر ہے، ہمارے وائس چانسلر صاحب ہمارے کپتان ہیں، اور ہمارا جہاز اپنی منزل کی طرف رواں ہے۔ سر کون کون سے ادارے ہیں جو یونیورسٹی کی مالی مدد کرتے ہیں؟ گرانٹ جو اینیولی آتی ہے وہ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے آتی ہے، اور وہ ہمیں مالی معاونت کرتے ہیں، اور باقی پروجیکٹس جو بھی ہوتے ہیں وہ ہمیں کبھی گورنمنٹ آف سندھ دیتے ہیں پیسے، کبھی نہیں دیتے۔ پر ریسنٹلی ہمارے جو پروجیکٹس ہیں، میرپو خاص کیمپس ہے، یہ پیورلی ہم نے پورا PC1 بنا کے سندھ گورنمنٹ کو بھیجا ہے، PND ڈپارٹمنٹ سندھ گورنمنٹ کو، اور ایڈیشنل چیف سیکریٹری سندھ سے مظہر الحق صاحب نے بات بھی کی ہے کہ ہمیں اس سلسلے میں پیسے دیں، جو کہ ہماری لاگت آئی ہے 20 ملین کے قریب، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمیں وہاں سے ملے، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے جو ہمارے شعبہ جات ہیں ان میں وہ بھی 20 ملین، میرا یہ پروپوزل ہے وائس چانسلر صاحب کو میں نے دیا ہے کہ ہم ان کو کوشش کریں کہ ہمارا جو ہے وہ وہاں سے ہمیں کچھ مل جائے، تو ہم یہ بھی لاگت اپنے ان پہ منصوبوں پہ لگائیں، اور ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اتنی سہولیات دیں کہ A to Z ان کو کیمپس کے اندر سب چیز اویلیبل ہو۔ سر اسٹوڈنٹس کی اسکالرشپ کے لیے کتنا بجٹ رکھتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس کی اصل میں فری شپ ہوتی ہے، اسکالرشپ ہماری ہوتی ہے ایکسچینج پروگرام میں، ہم کسی سے ایکسچینج پروگرام ہوتا ہے ہمارا، مثال کے طور پر ہم نے جیسے بنگلہ دیش یونیورسٹی ہے، یا یہاں وائس چانسلر صاحب جاتے رہتے ہیں، ہم نے مینلی فوکس کیا ہے ایٹ ونس ہم نے استادوں کی تربیت کا، جس میں ہمارے 40 ایک اسکالر گئے ہوئے ہیں PhD کرنے، اور 19 تقریباً فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرام میں جا چکے ہیں۔ ہم نے پہلے استادوں کو ٹرینڈ کرنا ہے، وہ PhD کر کے آئیں گے، اسٹوڈنٹس کا بھی ہم ان کو پروموٹ کرتے ہیں ریسرچ میں، اگر ریسرچ اسکالر ہیں تو ہم ان کو ریسرچ گرانٹ سے پیسے دیتے ہیں، اگر جیسے سائنس فیکلٹی میں ہے ریسرچ ہو رہی ہے، ہم ان میں 25,000 کے قریب ان کو ریسرچ گرانٹ دے دیتے ہیں کہ اس میں سے کیمیکل آ جائے، وہ آ جائے، ان کے ہم ہیڈ کو ان کے ریکویسٹ پہ دے دیتے ہیں تاکہ وہ بچے کو مایوسی نہ ہو۔ اور دوسری سہولیات ہم نے لیبس میں کی ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے، اور بھی جو بھی ہے میرا آپ کے انٹرویو کے توسط سے اپنے شاگردوں کو یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی ایسی سہولیات کا ہو، ایسی کوئی ہو، تو اپنے ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین کو، ڈپارٹمنٹ والوں کو آگاہی دیں، تاکہ ہم جتنا کر سکیں کم ہے، کہ ہم نے بہت کوشش کری ہے اور ہم کرتے رہیں گے، اس مقصد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ۔ سر یونیورسٹی کے جیسے آپ فائنانس ڈپارٹمنٹ کے، تو سر آپ کو تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہوگا، تو سر آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اصل میں کیا ہے کہ میری ایک نیچر ہے، میں شروع سے ایک چیز کا قائل ہوں، شورا۔ اگر آپ شورا کرتے ہیں، میں سٹارٹ کرتا ہوں اپنے آفس کے پیون سے، پھر آتا ہوں کلرک پہ، پھر آتا ہوں اسسٹنٹ پہ، پھر سپرنٹینڈنٹ لیول پہ، پھر افسر سے، میں راہ چلتے بھی مشورہ لیتا ہوں۔ یہ خود حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ اگر کوئی مشورہ لینے والا کبھی بھی پریشان نہیں رہتا،
کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کیا چیز کہیں سے کوئی آپ کو ہیرا کہاں سے ملتا ہے، کوئلے کی کان سے ملتا ہے. تو بظاہر تو کوئلے کی کان ہے، کوئی نہیں سمجھے گا، مگر نکلتا ہیرا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ کسی سے مشورہ ہو. مجھے بالکل تنقید کا سامنا ہوتا ہے اس سلسلے میں جب ایک میرے پاس آتی ہے ڈیمانڈ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جائز نہیں ہے، اس میں فیس کر لیتا ہوں. ناجائز ڈیمانڈ میں نہیں پوری کر سکتا، کیونکہ اگر آپ ایک پیسہ جو کہ امانت ہے اس کو آپ کو بٹھایا گیا ہے ایز اے ڈائریکٹر فنانس، میری ذمہ داری ہے پہلے کہ میں دیکھوں کہ پراپر ایکسپینڈیچر ہو بھی رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. ساری چیزیں وائس چانسلر صاحب اکیلے نہیں دیکھتے، وہ ہم پہ بھی ڈیپینڈ کرتے ہیں، ریلائی کرتے ہیں. تو میں تنقید کو ویلکم کرتا ہوں.